अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास और मेरे साथ सिद्दीक जान साहब मौजूद हैं। एडहॉक जजेस की तकर्री की जब बात चली तो उसके बाद हमने देखा कि जो वकलात तंजीमें हैं वो सिद्दीक जान साहब बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हुई हैं। क्या होने जा रहा है? वकलात तंजीमों ने तो बगावत का ऐलान कर दिया है। देखें, बहुत चीज़ें चल रही हैं हम्म। और बात तो यहाँ तक भी हो रही है कि एक आपको पता ही है झूठा बयानिया बनाया गया। आप खुद कवर करते हैं रोज़ाना हम्म। तारिक महमूद जहांगीर साहब को, और ख़ास तौर पे ट्रिब्यूनल को आप पहले दिन से कवर कर रहे हैं। जो ट्रिब्यूनल में हम्म। केस चल रहा है मखसूस नशस्तों 8 फरवरी के इलेक्शन में 3 जो इस्लामाबाद के हल्के हैं उनके हवाले से तारिक महमूद जहांगीर साहब पे एक झूठा इल्ज़ाम लगाया गया कि उनकी डिग्री जाली है। हाँ। लेकिन इतलात ये हैं कि जो 3 जजेज़ हैं, अच्छा। ये जिनको ये 4 जो नाम दिए गए थे, तजवीज़ किए गए थे ढाक जजेस के लिए, इन 4 में से एक जज की डिग्री वाकई जाली है। यानी आप अंदाज़ा लगाएं अच्छा। कि एक सुप्रीम कोर्ट से रिटायर्ड जज जो सुप्रीम हाँ। कोर्ट में अपना टाइम पूरा करके गया है, 65 साल की उम्र, उस जज की डिग्री जाली है, ये इल्ज़ाम आ अच्छा। रहा है। और वकला जो है वो एग्रेसिव हैं और चीज़ें बड़ी आएंगी। ये मामला अब नहीं रुकने वाला। काजी साहब का पूरी दुनिया जहान को पता है कि मखसूस नशस्तों के केस में अक़लियत में जाने के बाद, अक्सरियत खो जाने के बाद काजी साहब बहुत फ्रस्ट्रेट हुआ है, बहुत गुस्से में हैं, बहुत अपसेट हैं और वो अब अपने जजेस को ऑफेंड कर रहे हैं मज़ीद अपने जजेस के खिलाफ। और वो ये चाह रहे हैं कि वो अपने 4 ज़ाती दोस्त हाँ। सुप्रीम कोर्ट में ले आएँ ताकि अगले जो 2 माह हैं उसमें अगर बड़ा बेंच बनाना है उसमें उनके पास जज हों, जो कि अभी तक कोई ऐसा केस नहीं है सिवाय पीटीआई पे पाबंदी वाला मामला अगर आता है तो। हाँ। दूसरा यह है कि कम से कम वो अपनी बाक़ियात और गलाजत बाकी जो है ना वो छोड़ जाएं, ठीक है, अच्छा। पीछे, और पीछे वो नाक में दम करके रखें जुडिशरी के वो एडहॉक जजेस जो काजी साहब लेके एडहॉक आना चाहते जजेस, हैं। ठीक है। देखें, उसमें आप मुशीर आलम साहब रीज़नेबल थे इन चारों में हाँ। से, वो रिफ्यूज़ कर चुके हैं। 3 जजेस हैं और एक उनमें से तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं, दूसरों ने तो कहा कि हम तो हाजिर हैं, वो तो नौकरी पे। अब आप देखें कि हमारे दोस्त हैं हाँ। बिशारा राजा ने ट्वीट भी किया कि सरदार तारिक मसूद साहब जो हैं उनसे जब जजेस की ओथ टेकिंग हो रही थी मलिक शहजाद साहब वगैरह की, उस पर वो कहते हैं मैंने पूछा, उससे पहले भी पूछा कि आप इठाक जज के तौर पे आ रहे हैं, उन्होंने कहा नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, बिल्कुल रिफ्यूज़ ऐसे ही है। अब वो भाग के आ रहे हैं। हाँ। मैं हैरान हूँ कि भाई तुम्हारी उम्रें जो हैं वो अब 68 साल हो गई हैं, हाँ। तुम लाखों रुपए पेंशन ले रहे हो, तुम अभी तक मतलब इन्फ्लुएंस है बहुत सारी चीज़ों का, हाँ। मतलब तुम्हें फिर अगर 50 लाख में एक जज पड़ेगा आपको, मुझे, हम सबको, पाकिस्तान की कौम को, अच्छा। टैक्स के पैसे 50 लाख में पड़ेगा एक जज। इनकी दवाइयाँ, इनकी ट्रैवलिंग, इनके घर, सब कुछ आवाम के टैक्स के पैसों से चलेंगे। नहीं, इतने मुआशी हालात के अंदर अगर 2015 के अंदर पहले एडहॉक जजेस लाए गए थे तो अब क्या ज़रूरत पड़ी थी? अब तो हालात और ज़्यादा ख़राब हैं। देखें, मसला ये है कि इडहाक जजेस के मैं ख़िलाफ़ नहीं हूँ। इडहाक जजेस आप बैकलॉग को कम करने के लिए, हाँ। केसेस डिसाइड करने के लिए ज़रूर लें, लेकिन ऐसे मौके पे क्यों भाई? जब काजी साहब अक्सरियत खो बैठे हैं, हाँ। जब आए थे उस वक्त लेके आते ना, सुप्रीम कोर्ट मुकम्मल करते, इडहाक जजेस लेके आते, 5 ले आते, 10 ले आते सर, 3 बेंच बनाते, 3-3 जजेस के, 4 बेंच बनाते, 4 इधर से जजेस रखते, उनको बेंचों का हेड रखते, 2 उधर से करते, और 4 बेंच मुस्तकिल जो है वो बना देते क्रिमिनल केसेस के ऊपर। आज काजी साहब तारीख रकम कर चुके होते कि हजारों केसेस डिसाइड हो जाते, हाँ। जेल अपीलें डिसाइड हो जाती, फैसले हो जाते, कई लोग जमानतों पे आ जाते। अब आप देखें पिछले दिनों केस लगे 45 या पता नहीं 35, हाँ। जिनमें से 35 या 45 थे, जिनमें से 10 लोग जो हैं वो इस दुनिया से जा चुके हैं, फौत हो चुके हैं, बाकी जो हैं वो सजाएं मुकम्मल करके और बाहर आ चुके हैं, और उनके केसेस उनके बाद, उनकी ज़िंदगी मतलब उनकी सजाएं मुकम्मल होने के बाद या जान से जाने के बाद सुप्रीम कोर्ट लगा रही है। उस वक्त ले आते ना। आप मुझे बताएं, हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में 25 सीटें खाली हैं, हाँ। लगाए ना आप 25 जज, क्यों नहीं लगाते? ऐसे ही है। 25 जज लगाएं वहाँ पे ताकि लोगों के फैसले हों। नीचे डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में सीटें खाली हैं, आप एडीआर सिस्टम बनाएं। आप यहाँ पे सारा फोकस करते रहे, भुट्टो वाला रेफरेंस, नवाज शरीफ की तायत नहीं ख़त्म करने वाला, बल्ला छीनने वाला। मुझे बताएं कि काजी साहब हफ्ते वाले दिन अपने अदालती करियर में पहली मरतबा हफ्ते के दिन आके बैठते हैं और रात लेट नाइट तक बैठ के और बल्ला छीनते हैं। तो काजी साहब हफ्ते इतवार को बैठे ना, छुट्टी अपनी खत्म कर दें, बैठे कैसे सुने। साकिब निसार साहब ने कितने केसों का डिसाइड किया था, डाटा निकाल के देख लें। क्यों? क्योंकि साकिब निसार साहब हफ्ते और इतवार को भी छुट्टी नहीं करते थे। बंदियाल साहब कैसे डिसाइड करके गए, बंदियाल साहब देखें वो उनके बेंच में कितने केसेस लगे हुए होते थे, किस तरह से उन्होंने चीजें की। आप जो है वो अब आपको याद आ गए बैकलॉग और ये वो सारा कुछ, जब और फिर आप इडहाक जजेस, आप देखें इडहाक जजेस के खिलाफ बगावत हो गई है अवाम में भी, वकला में भी। अब आप देखें कि 3 वकला तंजीमों की जानिब से कैटेगोरिकल आ गया
کہ وہ شدید مخالفت کریں گے، اور میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ معاملات جو ہے نا وہ تصادم کی طرف بھی جا سکتے ہیں. کیوں؟ اگر قاضی صاحب ان کو لے کے آتے ہیں، پہلے تو یہ بھی دیکھنا ہوگا کیونکہ اس میں مشاورت لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے اس سے مشاورت کرنی ہے جوڈیشل کمیشن سے. یہ بھی دیکھنا ہے کہ جوڈیشل کمیشن میں کتنے ووٹ پڑتے ہیں ان 3 ججز کو جو آپ آنا چاہ رہے ہیں. پہلے تو یہ بھی دیکھنا ہے کہ کل تک یہ تینوں برقرار رہتے ہیں یا ایک پیچھے ہٹ جاتا ہے اور 2 رہ جاتے ہیں نا. 2 رہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اور اگر 2 رہ جاتے ہیں تو اس میں پھر دیکھوں گا کہ 9 ممبرز ہیں جوڈیشل کمیشن کے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب، منصور علی شاہ صاحب، منیب اختر صاحب، یحییٰ افریدی صاحب، امین الدین خان صاحب، اٹارنی جنرل صاحب اعظم الدین تارڑ صاحب، جسٹس ریٹائرڈ منظور ملک صاحب اور اختر حسین شاہ صاحب. اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ صرف چیف جسٹس نے ان سے مشاورت کرنی ہے، اعتماد میں لینا ہے، یا ووٹنگ بھی ہوگی. اگر ووٹنگ ہوگی تو کتنے ووٹ دیکھیں. اگر ووٹنگ ہو گئی تو قاضی صاحب کے پاس 5 ووٹ تو پورے ہیں. ہاں. کیسے؟ قاضی فائز صاحب، امین الدین خان صاحب، اٹارنی جنرل صاحب، اعظم الدین تارڑ صاحب اور اختر حسین شاہ صاحب. کیونکہ نون لیگ جو ہے وہ تو کہہ رہی ہے کہ کب یہ ججز آئیں گے، کب یہ بیٹھیں گے. منصور علی شاہ نہیں بنیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں اب یہ دیکھنا ہے نا کہ کیا مطلب منصور علی شاہ صاحب کیا کرتے ہیں، کیونکہ منصور علی شاہ صاحب کا بھی تعلق تو بہت زیادہ ہے ان ججز کے ساتھ، ایسا نہیں ان کا تعلق نہیں ہے. لیکن یہ 3 سال پہ وہ مانیں گے یا نہیں مانیں گے؟ اچھا. یا وہ 2 سال کا کہیں گے یا 1 سال کا کہیں گے؟ مطلب پھر قاضی صاحب تاحیات کر دیں نا کہ تاحیات یہ رہیں گے. مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اگر آپ نے جسٹس ابراہیم خان جو ہیں اس وقت آپ سپریم کورٹ میں لے آتے نا، شاندار جج تھا، زبردست جج تھا. مطلب آپ نے اگر آپ کو کرمنل کیسز کی اتنی فکر ہے، جیل اپیلوں کی اتنی فکر ہے، تو مظاہر اکبر نقوی صاحب کو آپ نے کیوں نکلوایا، جو اتنا شاندار جج تھا، جو اتنا زبردست جج تھا، جس نے 50 سے 60 ہزار کیسز صرف ہائی کورٹ میں ڈیسائیڈ کیے ہوئے ہیں، ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں ملا کے اس نے ڈیسائیڈ کیا. اچھا. ٹھیک ہے، کرمنل کیسز آپ نہ نکالتے ان کو. آپ نے جس طرح سے ان کو نکالا کیونکہ مریم نواز کی خواہش تھی، اور مریم نواز چاہتی تھی کہ مظاہر اکبر نقوی کو نکالا جائے، اور آپ نے ان کو نکال دیا. اب آپ مجھے بتائیں کہ جو آپ مقبول باقر صاحب کو لانا چاہ رہے ہیں، کوئی ایک فیصلہ تو ان کو بتا دیں گے. تاریخی فیصلہ دیا تھا مقبول باقر صاحب نے. کوئی بتائیں سردار طارق مسعود نے بہت تاریخی فیصلہ دیا تھا. مظہر عالم میاں خیل صاحب نے کو بہت تاریخی فیصلہ دیا تھا. بتائیں نا. کوئی فیصلہ نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ قاضی صاحب کے دوست ہیں، بس یہ ہے کہ نون لیگ کے حامی ہیں، شریف خاندان کے حامی ہیں، ان کے حق میں فیصلے دیے ہوئے ہیں. یہ ان کی کل جو ہے وہ ہے ان کی صلاحیت ہے. تو یہ جو اب یہ بڑا سیریس ہے کہ جو وکلا نے بغاوت کی ہے، وکلا تنظیموں نے. دیکھیں وکلا تنظیموں کی جانب سے بغاوت کرنا، کیونکہ وکلا تنظیمیں کیا کر رہی ہیں کہ بھائی وہ جج جو نون ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی اب ریٹائرمنٹ کی ایج کو انجوائے کر رہے ہیں، وہ آ جائیں. اور کس کے ووٹوں سے؟ نون لیگ کے ووٹوں سے. 3 ووٹ ہے نا نون لیگ کے. پاکستان بار کونسل بھی نون لیگ کی ہے، میں اس کو نون لیگ سے الگ نہیں گنتا. یعنی اٹارنی جنرل وزیر قانون نون لیگ کے اختر حسین شاہ پاکستان بار کونسل کے ہیں بظاہر. اب یہ 3 نون لیگی جو ہیں ووٹ، ان 3 نون لیگی ووٹوں سے جو جج آئے گا وہ کہاں سے انصاف کرے گا بھائی؟ وہ سردار طارق مسعود صاحب نے تو پہلے بھی ملٹری کورٹ کے اندر جو فیصلہ دیا اور ابھی تک لوگ جو ہے وہ فوجیوں کی عدالتوں میں ہیں. اچھا، ایک بڑی بحث ہوتی ہے سوشل میڈیا پر، ٹویٹر کے اوپر، وہ یہ کہ بہت سارے لوگ یہ لکھتے ہیں کہ بھائی چاہے ڈسٹرکٹ جوڈیشری ہو، ہائی کورٹ ہو یا پھر سپریم کورٹ ہو، ان کے پاس تو تحریک انصاف کے اتنے کیسز ہیں، وہ کرمنل کیسز کو کہاں پر سنیں. ہاں یہ بات بالکل زبردست آپ نے پوائنٹ اٹھایا، بالکل صحیح بات ہے. بھائی آپ ہزارات عام پاکستانی ہوئے کیسز ہیں، بے گناہوں کے کیسز ہیں، وہ ان سے نکلیں گے تو وہ عام سائلین کے فیصلے کریں گے نا جن کے کیس پینڈنگ ہیں. اور دوسرا آپ سردار طارق مسعود صاحب کی بات کر رہے تھے. سردار طارق مسعود صاحب کا داماد وکیل تھا ٹریان کیس میں. ٹریان کیس جس کے اوپر محسن اختر کیانی صاحب کی ججمنٹ میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اچھا، کہ چابی والے کھلونے یہ ہے، یہ جو آئے یہاں پہ، یعنی لفظ چابی والے کھلونا نہیں لکھا انہوں نے، لیکن انہوں نے کہا کہ جو درخواست گزار ہے وہ جو ٹریان کے ننیحال سے آیا تھا درخواست گزار ساجد، وہ اپنی نیک نیتی ثابت نہیں کر سکا. وہ بتا نہیں سکا کہ وہ کسی کے ہاتھ میں نہیں کھیل رہا، وہ بتا نہیں سکا کہ وہ کسی کے کہنے پہ نہیں آیا، وہ اپنی کوئی نیک نیتی ثابت ہی نہیں کر سکا. عوام اسے ڈھونڈتی رہی، وہ تو ملا ہی نہیں، وہ آج تک نہیں ملا. رپورٹر ڈھونڈتے ٹھیک ہے، رہے تو. بلکہ یہاں تک بات ہوتی ہے کہ وہ کوئی ڈرائیور ہے اور وہ ایک عام شخصیت کے ساتھ ہوتا ہے. یہاں تک باتیں ہوتی ہیں، الزامات لگتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہ بات تو فیکٹ ہے نا کہ سردار طارق مسعود صاحب کا جو داماد ہے وہ ان کا وکیل تھا حسنین. پھر اس کو الیکشن کمیشن نے بھی ایک بار، وہ بڑا ایکٹیو تھا الیکشن کمیشن نے، پھر آج کل بھی مجھے لگتا ہے ان کو عہدہ شعدہ دیا ہوا ہے اور کو گاڑیاں شانیاں، وہ مطلب یہ چیزیں جو کہ افسوسناک ہیں. اور میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر کسی شخص کے اندر تھوڑی سی بھی رتی برابر بھی شرم، حیا اور غیرت ہے نا، وہ ریفیوز کر دے گا کہ میں نے ایڈ ہاک جج نہیں بننا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کتنے لوگ ہیں پاکستان میں اب رہ گئے ہیں
جن کے اندر شرم حیا اور غیرت کوئی باقی ہے، اور پھر وہ بھی کوئی نون لیگ کا حامی ہو، اور اس کے اندر تو پھر اور زیادہ. اور ظاہر ہے ججز نے اگر اپنا اتنا عرصہ سپریم کورٹ میں گزار دیا اور اس کے بعد ان کی ریٹائرمنٹ ہوئی، لیکن اب بھی اگر کچھ ججز یہ چاہتے ہیں کہ وہ ایڈاک ججز بن جائیں تو یہ میرے خیال میں بڑا حیران کن ہے. بہرحال مزید جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی شیئر کرتے رہیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.